ہمیشہ سے ملنگوں کی عبادت اور ہوتی ہے, ہمیشہ سے ملنگوں کی عبادت اور ہوتی ہے, اذانیں اور ہوتی ہیں, عبادت کیا ہے بابا صاحب, ہمیشہ سے ملنگوں کی عبادت اور ہوتی ہے, اذانیں اور ہوتی ہیں, اقامت اور ہوتی ہے. علی بولا کہ دشمن پر تبرع کرنا پڑتا ہے, ہمیشہ سے ملنگوں کی عبادت اور ہوتی ہے, علی مولا کے دشمن پر تبرع کرنا پڑتا ہے. نماز عشق حیدر ہو تو نیت اور ہو, نماز عشق حیدر ہو تو نیت اور ہوتی ہے. دمالے بھی عبادت ہیں, یہ نعرے بھی عبادت ہیں, بھی عبادت ہیں, یہ نعرے بھی عبادت ہیں. جہاں نے بھو ترابی میں شریعت شریعت اور ہوتی ہے, یہ قبضہ کرنے والے کام اسلامی کہوں گے. دمالے بھی عبادت ہیں, نعرے بھی عبادت ہیں, جہاں بوترابی میں شریعت اور ہوتی ہے, یہ قبضہ کرنے والے کام اسلامی کہوں کیسے. ثقیفہ اور ہوتا ہے, دولت ہاتھ آتی ہے, دولت
Vamos.